بہتر کربلا والے بہتر کربلا والے یزیدی مٹ گئے لیکن یزیدی مٹ گئے لیکن گھر گھر کربلا والے یزیدی مٹ گئے لیکن گھر گھر کربلا يزيدي ہے کہ مرتے جا رہے ہیں پانی پی پی کر یزیدی ہے کہ مرتے جا رہے ہیں پانی پی پی کر ہے پیاسے پھر بھی زلتا ہے ہے پیاسے پھر بھی زلتا ہے بہتر کربلا ہے پیاسے حافظ بھائی بڑا مطلب نعرہ تکبیر کی صدا بلند کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا فیضان شہداء کربلا عرس مقدس فیضان اولیاء اکرام عاشقان مصطفی عراقین کمیٹی محبان اہل بیت اطہار نعرہ تکبیر دنیا میں لگاتے ہیں سبیل سید الشہداء یہ تو حضرت کی نماز ہے ہمارا یا آپ مجھے لگ رہا ہے بیٹھے بولا حضرت جیسے جائیں گے ویسے چلے تو نہیں جائیں گے تو جائیں گے تو نہیں آپ جائیں گے تو نہیں بھائی بتائیے گا تو نہیں چلوں گا اگر جانے لگے گا تو بتائیے گا اگر سلام کے بعد جائیں گے چونکہ حضرت کو لمبا سفر کرنا ہے تو ہاں جی وہی سوچا جلوس نکال دیا جائے بھائی ٹھیک ہے رہیں گے حشر تر باقی بہتر کر بلا والا Yeah.
بالکل موڈ میں ہے یہ وہ وقت ہے کہ جس وقت میں شاعر پڑھتا ہوتا نہیں نہ کہ پڑھنے کا موڈ بنتا ہے لیکن الحمدللہ یہ ذکر کی برکت ہے کہ بہت ہی اچھا پڑھ رہے ہیں تھوڑی دیر اگر آپ رونا چاہتے ہیں تو بیٹھ جائیں ادب کے ساتھ رہ جائیں ان شاء اللہ ابھی تو انہوں نے نمونہ دکھایا بیٹھ گئے بیٹھ گئے سنہری جالیاں سنہری